السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدًا عبدہ ورسولہ. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالاً کثیراً ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورۃ فتح سورہ نمبر 48 کی آخری آیت آیت نمبر 29 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے ساتھی رضوان اللہ علیہ مجمعین. ناظرین کرام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو ساتھی عطا کیے ان کو صحابہ کہا جاتا ہے. نبیوں کے بعد، رسولوں کے بعد سب سے نیک آدمی اگر کوئی ہے تو وہ صحابہ کرام ہے. تمام صحابہ کرام، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، صحابیات، اللہ نے ان کا مقام و مرتبہ بھی کافی اونچا رکھا ہے. صحابہ کا بھی مرتبہ اونچا ہے، صحابیات کا بھی مرتبہ اونچا ہے. الحمدللہ، کیا کہنا، کیا مقام ہے ان کا، کیا مرتبہ ہے ان کا. کچھ لوگ ایسے ہیں جو صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے، انہیں بچنا چاہیے. میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ غور کریں، دیکھیں، سب سے پہلے قرآن کو سینے سے کس نے لگایا؟ صحابہ کرام نے رضوان اللہ علیہ مجمعین. سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی کس نے مانا؟ صحابہ کرام نے رضوان اللہ علیہ مجمعین. سب سے پہلے اسلام کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک کس نے پہنچانے کی ذمہ داری لی؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے. اپنی جان، اپنا مال اسلام کی خاطر کس نے لگایا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین. تو جو لوگ صحابہ کرام پر اعتراض کرتے ہیں انہیں پتہ نہیں ہے، انہیں معلوم ہونا چاہیے، وہ خود مسلمان نہیں ہے، وہ خود مومن نہیں ہے. کاش کے لوگ غور کرتے. صحابہ کرام کی فضیلت، ان کا مقام، اس کا مرتبہ کون بیان کر سکتا ہے؟ قرآن میں ذکر ہے، حدیث میں ذکر ہے، ان کو سرٹیفکیٹ مل گیا ہے. تو لوگ ان کو اگر برا بلا کہیں گے تو صحیح نہیں ہے. اصل میں ہوتا کیا ہے، ان کو برا بلا کہنے سے یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ جب ان کو ہی بدنام کر دیا جائے تو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنی بھی چیز آئے گی شک کے دائرے میں دیکھی جائے گی، کیونکہ اصل تو وہی ہیں، ان سے ہی تمام چیزیں آئی ہیں. قرآن کریم کے بھی چین وہی ہیں، احادیث کے بھی چین وہی ہیں، پورا سلسلہ ان سے ہی چلا ہے، اور پوری دنیا میں اسلام انہی کے ذریعے پھیلا ہے. اسلام کا پیغام دنیا کے کونے کونے تک انہی لوگوں کے ذریعے گیا ہے. بہار اب جو دنیا میں آئی ہوئی ہے، بہار اب جو دنیا میں آئی ہوئی ہے، یہ سب پود انہی کی لگائی ہوئی ہے، انہوں نے ہی پودا لگایا ہے. تو الحمدللہ ہم لوگ مسلمان ہیں. تو یہ صحابہ کرام کی خدمات ہیں، صحابہ کرام کی محنتیں ہیں، ان کی کوششیں ہیں کہ آج اسلام ہم لوگوں کے پاس صحیح حالت میں موجود ہے الحمدللہ، قرآن کریم صحیح حالت میں موجود ہے الحمدللہ. ان لوگوں نے بڑی محنت کی ہے، بڑی کوشش کی ہے. اب غور کریں، دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے دیکھا ہے؟ صحابہ کرام نے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ کس نے دیا ہے؟ صحابہ کرام نے. بڑے تہجد گزار تھے، بڑے عبادت گزار تھے. کون؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین. جب وہ تاجر بنے تو ایماندار تاجر تھے، اور جب وہ گورنر بنے تو ان سے اچھا گورنر کوئی نہیں تھا. پھر اسی طرح اگر وہ غریب تھے تو اپنے شرافت کے درجے کو نہیں چھوڑا کہ غریب آدمی ہے تو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں، جی نہیں.
وہ حاکم بنے جج بنے تو مثالی تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ساتھ دیا ہے اللہ کے لیے دیا ہے۔ آپ غور کریں، دنیا میں کوئی کسی کا ساتھ کیوں دیتا ہے؟ دو چیز ہو سکتی ہے، یا تو ڈر کے مارے دیتا ہے کہ ارے بھائی دبنگ آدمی ہے، ساتھ نہیں دیں گے تو کیا ہوگا، یا پھر آدمی لالچ میں آ کے دیتا ہے کہ بھائی ساتھ دیں گے تو فائدہ ہوگا، کم سے کم دو وقت کی روٹی تو چلے گی، دو وقت کا کھانا تو ملے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، کس لیے ساتھ دیا؟ جنت کے لیے ساتھ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال کہاں ہے کہ دیں گے، تو لالچ کا بھی مسئلہ نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے آئے ہیں، محبت پیدا کرنے کے لیے آئے ہیں، تو ڈر کے مارے کہاں ساتھ دیں گے، تو وہ بھی چیز نہیں ہے۔ تو کسی آدمی کا ساتھ دینا اتنی اہم چیز ہوتی ہے، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کل دنیا مطلبی ہو گئی ہے، مطلب ہے تو ساتھ دیتے، مطلب نہیں ہے تو ساتھ نہیں دیتے۔ صحابہ کرام کے سامنے کیا تھا؟ بس جنت۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کے استاذ ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پڑھایا ہے، ان کو لکھایا ہے۔ تو اگر کوئی صحابہ کرام پر اعتراض کرتا ہے تو گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کر رہا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض مطلب اللہ کے اوپر اعتراض ہے، قرآن کے اوپر اعتراض ہے۔ تو صحابہ کرام کے استاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 164۔ اللہ تعالیٰ مومنوں پر احسان جتلاتا ہے کہ انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا، ان کے اوپر اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرتے، ان کا تزکیہ کرتے، کتاب اور حکمت کی باتیں سمجھا رہے ہیں۔ اس سے پہلے لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے، چلن ان کے جتنے تھے سب وحشیانہ۔ حالی نے کیا کہا؟ چلن ان کے جتنے تھے سب وحشیانہ، ہر ایک لوٹ اور مار میں تھا یگانہ، فسادوں میں کٹتا تھا ان کا زمانہ، نہ تھا کوئی قانون کا تازیانہ، وہ تھے قتل و غارت میں چالاک ایسے، درندے ہو جنگل میں بے باک جیسے۔ لیکن جب قرآن کو سینے سے لگا لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کر لیا، تو کیسے ہو گئے؟ خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ عرب کے بدو لوگ گئے گزرے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پا لیا تو سب کچھ پا لیا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں۔ قرآن کریم سب کے لیے ہے، اسلام سب کے لیے ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے ہے۔ تو صحابہ کرام نے سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا، اس لیے صحابہ کرام کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کی بڑی اہمیت ہے۔ قرآن کریم کی آیتوں پر غور کیجئے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں وہ کافروں پر سخت ہیں اور آپس میں رحم دل ہیں۔ تو صحابہ کرام کی فضیلت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے ساتھی رضوان اللہ علیہم اجمعین کی فضیلت یہ ہے کہ وہ آپس میں رحم دل تھے، وہ ایک تھے، انیک نہیں تھے۔ اور ہم اور آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ہو حلقے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو حلقے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق کو باطل ہے تو فولاد ہے مومن۔ تو صحابہ کرام آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، آپ ان کو دیکھیں گے رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے۔ یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، وہ لوگ اللہ تعالیٰ کے فضل اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کو تلاش کرتے ہیں۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، اور ان کے چہروں پر سجدے کے آثار ہیں، نشانیاں ہیں۔ ذالک مثلہم فی التوراۃ، ان لوگوں کی مثالیں تورات کے اندر موجود ہیں۔ ومثلہم فی الانجیل، اور ان لوگوں کی مثالیں انجیل کے اندر ہے، ان کے بارے میں انجیل میں لکھا ہوا ہے۔ کزر ان اخرج شطأہ، اس پودے کی طرح، اخرج شطأہ جس نے اپنا پٹھا نکالا، فآزرہ اور مضبوط کیا، فاستغلظ پھر موٹا ہو گیا، فاستوى علی سوقہ اور سیدھا کھڑا ہو گیا، یوجب الزراء لیغیظ بہم الکفار۔ تو کسان لوگوں کو خوشی ہوتی ہے اور کافر لوگ اس کی وجہ سے غصے میں آ جاتے ہیں، تاکہ ان کی وجہ سے کافروں کو چڑھائیں۔ آپ غور کریں، دیکھیں، یہ مثال ایسی دی گئی کہ صحابہ کرام کی تعداد کم تھی، دھیرے دھیرے ہوتے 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 ان کی تعداد بڑھ گئی، تو کافر لوگ ان سے چڑھنے لگے۔ جیسے کسان لوگ محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، پھر ایک طریقے سے پورا درخت بن جاتا ہے، تو دوسرے لوگوں کو حسد اور جلن ہو جاتی ہے۔ تو آگے کہا، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور ان لوگوں نے نیک عمل کیے۔ کیا چیز کا وعدہ؟ بخشش کا، وہ اجرا عظیما اور بہت بڑے ثواب کا۔ تو
اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہے، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے۔ جو لوگ راضی نہیں ہیں ان سے تو وہ لوگ اپنے آپ کو مسلمان نہ کہے بلکہ اپنا شمار کافروں میں رکھے۔ تو جو صحابہ کرام سے راضی نہیں ہے وہ اپنا شمار کافروں میں کر لے۔ صحابہ کرام کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے۔ صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رضامندی کا سرٹیفکیٹ مل چکا ہے۔ صحابہ کرام سے جو راضی ہے یا نہیں راضی اپنا وہ جانے، لیکن اللہ تو ان سے راضی ہے اور وہ لوگ اللہ سے راضی ہیں۔ سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 100، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ وأعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیها ابدا ذلک الفوز العظیم۔ والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار، اور وہ لوگ جو آگے گزرنے والے، آگے جانے والے مہاجرین اور انصار میں سے، اور وہ لوگ جن لوگوں نے ان کی پیروی کی اچھے طریقے سے، رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ لوگ اللہ سے راضی ہو گئے۔ تو اللہ نے رضامندی کا سرٹیفکیٹ دے دیا، الحمدللہ ہم لوگ اللہ سے راضی ہیں۔ یہ سرٹیفکیٹ تو ہو سکتا ہے لیکن اللہ ہم سے راضی ہے، کہاں ہے سرٹیفکیٹ؟ کہاں؟ یہ صحابہ کرام کو ملا ہے۔ اللہ نے کہا ہم تم لوگوں سے راضی ہیں۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا مقام ہے، کتنا بڑا مرتبہ ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے جنت تیار کر رکھی ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہیں، ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ تو رضامندی کا سرٹیفکیٹ، جنت میں جانے کا سرٹیفکیٹ اللہ تعالیٰ نے دے دیا، اور جو لوگ صحابہ کرام سے ناراض ہے وہ اپنا شمار ایمان والوں میں نہ کرے۔ صحابہ کرام کا ایمان دوسرے لوگوں کے لیے ایمان کی کسوٹی ہے۔ صحابہ کرام جیسا ایمان لائیں گے تبھی کامیابی ملے گی، ورنہ کامیابی نہیں مل سکتی۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 137، فَإِن آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اگر وہ ایمان لائے جیسا کہ تم لوگ ایمان لائے تب تو وہ ہدایت پر ہے، اور اگر وہ پیٹ پھیر لیے تب تو وہ ضدی ہیں۔ آگے کہا عنقریب اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی طرف سے آپ کے لیے کافی ہوگا، وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ تو صحابہ کرام کا ایمان کسوٹی ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی طرح جو بھی ایمان لائے گا اسی کا ایمان قبول ہوگا، بقیہ کا ایمان قبول نہیں ہوگا، منافقین کا ایمان قبول نہیں ہے، اوپر سے کچھ اور اندر سے کچھ۔ تو صحابہ کرام کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے۔ ثانیہ سنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 40، کہ دو میں سے دوسرے سے آپ نے کہا جب وہ غار میں تھے، یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا لا تحزن ان اللہ معنا، آپ گھبرائیے نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت، تمام صحابہ کرام کی فضیلت ثابت ہے، قرآن میں ثابت ہے، حدیث میں ثابت ہے۔ آئیے غور کرتے چلیں، دیکھتے چلیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کے بارے میں کیا کہا۔ صحیح بخاری کتاب و فضائل اصحاب النبی، کتاب نمبر 62، حدیث نمبر 3673، 3673، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ، تم لوگ میرے صحابہ کو گالی مت دو۔ اب جو لوگ صحابہ کرام کو گالی دیتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، تم میں کا کوئی بھی آدمی احد پہاڑ کے برابر کیوں نہ خرچ کر دے، لیکن صحابہ نے جو خرچ کیا ہے اس کے ایک مد یا آدھے مد اس کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتے۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا مقام ہے، کتنا بڑا مرتبہ ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہا، ایک کتاب میں غور کیجئے، نہج البلاغہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 288، مکتوب نمبر 95، شیعہ کی کتاب ہے، یہ حیدری کتب خانہ سے یہ کتاب چھپی ہے، 3 جون 1997 میں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر میں تمام صحابہ کرام کی فضیلت کیا ہے؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام صحابہ کرام کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ لقد رأیت اصحاب محمد فما ارى احد منكم يشبههم، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو دیکھا ہے، میں تم لوگوں میں سے کسی کو بھی ان کے مقابل نہیں دیکھتا ہوں، ان لوگوں کی طرح نہیں پاتا ہوں۔ لقد كانوا يصبحون شؤسا غبرا، اور وہ لوگ جب صبح کرتے تو ان کے بال بکھرے ہوئے ہیں۔ وقد باتوا سجدا وقياما، اور رات ان کی سجدے اور قیام میں گزرا کرتی تھی۔ یراوحون بین جباہہم وخدودہم، اور چہرے پر ان کے نشانات نظر آتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔
وَيَقِفُونَ عَلَى مِصْرِ الْجَمْرِ مِنْ ذِكْرِ مَعَادِهِمْ، اور آخرت کو یاد کر کے ایسے ہو جاتے گویا کہ انگارے پر ہیں، یعنی یاد کر رہے ہیں، انگارے پر ٹھہرے ہوئے ہیں. كَأَنَّ بَيْنَ أَعْيُنِهِمْ رُكَبَ الْمِعْزَى، ان کے آنکھوں کے درمیان بکری کے گٹھے کی طرح گٹھا پڑا ہوا ہے. یعنی اب بکری کے پاؤں کو دیکھیے تو کس طریقے سے گٹھا ہے، تو رونے کی وجہ سے دھاری بن گئی ہے، گٹھے پڑے ہوئے ہیں. وَمَادُ كَمَا يَمِيدُ الشَّجَرُ يَوْمَ الرِّيحِ الْآسِفِ خَوْفًا مِنَ الْعِقَابِ وَرَجَاءً لِلثَّوَابِ، اور اس طرح کانپتے ہیں جس طرح تیز ہوا کے جھوکے سے جھکڑ والے دن درخت تھر تھراتے رہتے ہیں، درخت کانپتے رہتے ہیں اللہ کی سزا کے خوف سے اور ثواب کی امید میں. تو تمام صحابہ کرام کی فضیلت بیان کرتے ہوئے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ذکر کیا ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا کہ آپ کا نمبر کیا ہے تو انہوں نے کیا کہا، صحیح بخاری کتاب و فضائل اصحاب النبی کتاب نمبر 62 حدیث نمبر 3671، ان کے بیٹے نے محمد بن حنفیہ نے پوچھا رحمہ اللہ، انہوں نے کیا کہا، ای الناس خیر بعد رسول اللہ، ہم لوگوں کیا معلوم ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کتنے بیٹے ہیں، حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، محمد بن حنفیہ بھی ان کے بیٹے ہیں، وہ اپنی ماں کی طرف سے ہیں. تو جب پوچھ لیا کہ آپ یہ بتائیے لوگوں میں سب سے بہتر کون ہے، اللہ اکبر، کیا پیارا جواب ہے. صحابہ کرام آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہتے تھے. تو انہوں نے کہا ابو بکر، پھر کہا کون، تو کہا عمر، پھر کہا کون، ثم خشیت ان یقول، مجھے یہ ڈر لگا کہیں وہ یہ نہ کہیں کہ میں ہوں، محمد بن حنفیہ کہتے ہیں ان کے بیٹے. تو انہوں نے کہا عثمان. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام پہلے لیا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا، پھر اسی طریقے سے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا. اس کے بعد یہ کہا گیا ثم انت ما انا الا رجل من المسلمین، تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرا کوئی نمبر نہیں ہے، لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم اہل سنہ والجماع اپنا چوتھا خلیفہ مانتے ہیں. اپنے درمیان قوالی والی میں لوگ یہ بولتے رہتے، مشہور ہے، سنا ہوگا آپ نے، لوگ بولتے دمادم مست قلندر علی کا پہلا نمبر. جی نہیں، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولتے کہ میرا کوئی نمبر نہیں ہے، لیکن ہم اہل سنت والجماعت کہتے ہیں کہ جی آپ کا نمبر ہے لیکن پہلا نمبر نہیں ہے، چوتھا نمبر ہے. پہلے نمبر پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. دمادم مست قلندر سیدنا صدیق اکبر آپ کا ہے پہلا نمبر، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نمبر پہلا ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے خلیفہ ہیں، تیسرے خلیفہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور چوتھے خلیفہ اہل سنت والجماعت کے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ کو یہ کہتے کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں. آئیے دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کیا کہا. ایک اور حدیث ہے، آپ غور کریں، صحیح بخاری کتاب و فضائل اصحاب النبی کتاب نمبر 62 حدیث نمبر 3662، عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ای الناس احب الیک، آپ یہ بتائیے لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب آپ کے نزدیک کون ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی عائشہ کا نام لیا، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا. پھر پوچھا کون، تو کہا ابوہا، ان کے ابا یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر اس کے بعد ذکر کیا، یہ تو من الرجال، مردوں میں سے ہے. پھر اس کے بعد کہا عمر، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بیان کی، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بیان کی. کچھ لوگ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی گالی دیتے ہیں، ادھر ادھر کی بات کرتے ہیں، وہ صحیح نہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی فضیلت بیان کی، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صدیقہ بنت صدیق ہے، صادق و مصدوق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں، سات آسمان کے اوپر سے جن کی فضیلت میں قرآن کریم کی کئی آیتیں اتری ہے. سورہ نور سورہ نمبر 24 میں 10 آیتیں جو اتری، ان کے مقام و مرتبے کو بیان کرنے کے لیے قیامت کی صبح تک وہ آیتیں پڑھی جاتی رہے گی. اس لیے صحابہ کرام کی عظمت، صحابہ کرام کا مقام، صحابہ کرام کا مرتبہ، صحابیات کی عظمت، ان کے مقام و مرتبے کو بیان کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کے سامنے لانے کی ضرورت ہے. صحابہ کرام کی شان میں جو بھی گستاخی کرے گا یہ گستاخی برداشت نہیں کی جائے گی، صحابیات کی شان میں جو بھی گستاخی کرے گا یہ گستاخی برداشت نہیں کی جائے گی. صحابہ کرام کیسے تھے، صحابیات کیسی تھی، انہوں نے اسلام کے لیے کیا کیا ہے، آئیے دیکھیں وہ کیسے تھے. بڑے بہادر تھے. صحیح بخاری کتاب المغازی کتاب نمبر 64 حدیث نمبر 3952، غزوہ بدر کا موقع ہے، 2 ہجری،
پہلی جنگ ہے یہ، 313 ایک طرف، سامنے ہے 1000 کا لشکر، پہلی جنگ ہے یہ۔ کیا حالت تھی؟ اس موقع پر ایک صحابی اٹھے، مقداد بن اسود نے کہا بدر کے میدان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسہ دیتے ہوئے، لا نقول کما قال قوم موسیٰ فذهب انت وربک فقاتلا ان ہاہنا قائدون، سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 24، ہم وہ نہیں ہیں موسیٰ کی قوم کی طرح کہ ہم یہ کہہ دیں کہ آپ جائیے اور آپ لڑیے، آپ کا رب لڑے، ہم تو یہیں بیٹھے رہیں گے۔ وَلَكِنَّا نُقَاتِلْ عَنْ يَمِينِكْ وَعَنْ شِمَالِكْ وَبَيْنَ يَدَيْكَ وَخَلْفَكْ، لیکن ہم آپ کے دائیں، آپ کے بائیں، آپ کے آگے، آپ کے پیچھے لڑیں گے اور اپنی جان دے دیں گے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دمک اٹھا اور وہ خود کہتے ہیں کاش کہ میں یہ جملہ کہا ہوتا۔ بڑے بہادر تھے۔ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا۔ غزوہ بدر ہے، عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، آپ غور کریں دیکھیں تو کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے 313 کو 1000 کے لشکر پر غالب کر دیا۔ کم من فیات قلیلت غلبت فیات کثیرت باذن اللہ، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 249، 1:50، کتنے لوگ جو تعداد میں کم ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو غلبہ حاصل کر دیا، اللہ نے ان کو غلبہ دے دیا۔ کتنے لوگ کم تھے، کتنی جماعتیں کم تھیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ لوگ غالب آ گئے۔ کیسے بہادر تھے، عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، صحیح مسلم کتاب الامارہ کتاب نمبر 33 حدیث نمبر 1901۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قوموا الی جنت ارضھا السماوات والارض، جنت کی طرف چلو جس کی کشادگی آسمان و زمین کی طرح ہے۔ عمیر بن حمام نے کہا اللہ کے رسول، جنت جس کی کشادگی آسمان و زمین کی طرح ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم، تو انہوں نے کہا بخ بخ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما یحملک علی قولک بخن بخن، تم کیا کہنا چاہتے ہو، بخ بخ کیوں کہا؟ تو وہ کہتے ہیں لا واللہ یا رسول اللہ الا رجاءت ان اکون من اہلھا، نہیں اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میں بھی انہی لوگوں میں سے شامل ہو جاؤں جن کے لیے جنت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّكَ مِنْ أَهْلِهَا، تم بھی انہی میں سے ہو۔ فَأَخْرَجَ ثَمَرَاتٍ مِنْ قَرْنِهِ، تو جہاں وہ کھجور رکھے ہوئے تھے اس میں سے کھجور نکالا، فَجَعَلَ يَأْكُلُ مِنْهُنَّ، کھجور کھانے لگے۔ ثُمَّ قَالَ، پھر کہا لَئِنْ أَنَا حَيِّتُ حَتَّى آكُلَ ثَمَرَاتِ هَٰذِهِ إِنَّهَا لَحَيَاةٌ طَوِيلَةٌ، اگر میں کھجور ختم ہونے تک انتظار کروں گا تب تو زندگی لمبی ہو جائے گی۔ قال، راوی کہتے ہیں فرما بما کان معه من التمر، تو جتنے بھی کھجور باقی تھے اس کو چھوڑ دیا۔ ثم قاتلهم، اللہ کے راستے میں نکل گئے، قتال کیا، حتی قتل، یہاں تک کہ شہید ہو گئے۔ تو ان کی بہادری کا کیا کہنا، کھجور کھانے تک کا بھی انتظار نہیں کیے۔ تو ناظرین کرام، صحابہ کرام کی فضیلت، ان کا مقام، اس کا مرتبہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کیسے تھے، آئندہ درس میں بھی بات ہوگی، کہیں جائیے گا نہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ صحابہ کرام کی محبت اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں بیٹھا دے اور ان کے پیغام کو اللہ تعالیٰ دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔